Blessings countlessly, eternally, upon your beloved, the best of creation. Muhammadun Sayyidul Kawnaini wa Thaqalaini. Muhammadun Sayyidul Kawnaini wa Thaqalaini wal Fari. Qaini min Urbin wa min Ajami. آپ ہیں حضرت محمد سرور ہر دو سرا آپ ہیں حضرت محمد سرور ہر دو سرا آپ ہیں عرب و عجم جن و بشر کے پیشوا آپ پر لاکھوں درود اور آپ پر لاکھوں سلام محمد He's the leader of both worlds, both creations. Muhammad is the leader of both worlds, both creations. And even both groups, Arabs and Ajam. Mawla ya salli wa sallim da'iman abadan ala habib. بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم آپ ہیں محبوب حق اور شافع روز جزا آپ ہیں محبوب حق اور شافع روز جزا ناگہانی آفتوں میں آپ کا ہے آسرا آپ پر لاکھوں درود اور آپ پر لاکھوں سلام